बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम सच बोलो के साथ मैं हूं साकिब सलीम कुरैशी। आज के प्रोग्राम में हम बात करेंगे वफाकी दारुल हुकूमत की कारकर्दगी के हवाले से। बात होगी रियासत मदीना के दावेदार वज़ीर आज़म पाकिस्तान इमरान खान की खुद अपनी परफॉर्मेंस के हवाले से। 3 साल से ज़ायद का अरसा इस हुकूमत को गुजर चुका। इमरान खान साहब ने जो कंटेनर पे वादे किए थे उन वादों में क्या सदाकत रही, क्योंकि अब बयानात से बात बहुत आगे जा चुकी है। महंगाई का दिन जिन बोतल से बाहर है, गुर्बत बढ़ती जा रही है, बेरोजगारी बढ़ती जा रही है और लोगों में बहुत ज़्यादा परेशानियां नज़र आ रही है। मुल्क में गुर्बत और अफलास कहना गलत नहीं होगा कि तेज़ी से इजाफा होता जा रहा है। इसकी आखिर क्या वजूहात हैं, आज के प्रोग्राम में इस हवाले से भी बात होगी। प्रोग्राम की में बात होगी शहबाज शरीफ, मरियम नवाज साहिबा के हवाले से भी कि जिस तरह सियासी माहौल इस वक्त सर्द मौसम में गर्म हुआ है और एक बार फिर जहां पीडीएम ने पर तोले हैं वफाकी दारुल हुकूमत इस्लामाबाद में किसी बड़े एहतजाज की तैयारियां भी की जा रही हैं, तो ठीक उसी तरह साबिक चीफ जस्टिस साकिब निसार साहब की के ऊपर एक ऐसा इल्ज़ाम आयद करना गिलगित बल्तिस्तान के साबिक चीफ जस्टिस के हवाले से कि उन्होंने इलेक्शन कैंपेन में मुतासिर होने के लिए किसी किस्म का कोई ऑर्डर दिया था। इसमें कितनी सदाकत है, इस पर भी बात की जाएगी, क्योंकि मुल्क में एक और बहस इस वक्त शुरू हो चुकी है। इन सब पर बात करने के लिए मेरे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं इंजीनियर चौधरी इफ्तिखार साहब। आप पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के देर साथी हैं, सीनियर रहनुमा हैं, इसके अलावा पंजाब में भी बड़ी अहम पोजीशंस पर भी तैनात रहे हैं। इंजीनियर इफ्तिखार साहब, आपका बहुत शुक्रिया। बहुत शुक्रिया जी, आपका बहुत शुक्रिया। A1 थैंक यू वेरी मच। आपने आज हमारे प्रोग्राम में शिरकत की है और आप जब भी आते हैं कोई ख़बर लेके आते हैं और आपकी इस बात को बड़ा पसंद किया जाता है कि आप, क्योंकि प्रोग्राम का नाम मेरा खैर सच बोलो है और आप यहाँ पे वैसे भी सच बोलते हैं और आप सच बोलते ही रहते हैं और हमेशा जहाँ तनकीद की जाती है वहाँ तनकीद भी करते हैं। आज सवालात की बौछार होगी और मैं चाहूँगा कि आप उसी तरह बात करें जो हक़ाइक़ पर मबनी हो। सबसे पहले मैं बात करना चाहूँगा इस वक्त जो पॉलिटिकल सिचुएशन इस्लामाबाद में बनी हुई है मुल्क में और एक सियासी बहस छिड़ चुकी है साबिक चीफ जस्टिस साकिब निसार साहब के हवाले से। सवाल रिपीट करने की तो ज़रूरत नहीं है, क्या कहिएगा, ये है क्या मामला? देखिए, सबसे पहले तो मैं आपको एक बात बताऊं कि मौसम तो ज़ाहिर है सर्द है इस्लामाबाद का, और शायद दूसरे शहरों को इतना सर्द नहीं है, लेकिन यहाँ पे चाय की प्याली में एक तूफ़ान उठाने की कोशिश कर रहे कुछ चंद चले हुए कारतूस, जिनको कि असम्बलियों में किसी ने पूछा भी नहीं, अवाम ने धत्कार दिया। ये लोग चल रहे हैं, कुछ कर रहे हैं, कुछ इस तरह की वो आग को जलाने की कोशिश कर रहे हैं। तो हमेशा की तरह इनको मायूसी होगी कुरैशी साहब। ये तो एक बहरहाल एक बहस है और बहस तो होनी चाहिए। साकिब निसार के ऊपर भी जो इल्ज़ाम लगे हैं सो मोटो एक्शन हो गया है। अब देखते हैं क्या होता है, क्योंकि अदालतों में ये मामला चल रहे हैं। लेकिन इतनी चीज़ मैं आपको बता दूं कि ये हमेशा की तरह जिस तरह क्लेबरी फाउंड इनका एक फ्रॉड निकला था, ये इल्ज़ाम भी फ्रॉड निकला है। क्योंकि जिस दिन की ये बात कर रहे हैं कि साकिब निसार साहब अपने 15, 16, 17 बच्चों पोतों के साथ वहाँ पे जीबी में मौजूद थे, ये जिस वक्त की ये बात कर रहे हैं उस वक्त वो ये शाम का वक्त था और शाम के वक्त कोई कोर्ट खुली भी नहीं थी और फैसला जो है वो सुबह आ चुका था। तो ये मैं आपको खबर ब्रेक कर रहा हूँ आपके चैनल के ऊपर कि इनका झूठ जो है जिस तरह बीबी क्लेबरी फाउंड ने किया था, ये इनका झूठ पकड़ा गया। अब अगली बात करें, आप पूछे, हम तो बड़े आज तकड़े सच भी बोलेंगे और सच सारे इत्तेफाक की बात है कि हमारी पार्टी के हक में जा रहे हैं, हमारे वज़ीर आज़म के हक में जा रहे हैं। अब कोई बोले ना बोले, कुछ हमारे स्पोक्स पर्सन है पर्दे में रहते हैं, कुछ मिनिस्टर नहीं बोलते। मैंने आज उनकी भी क्लास लिया, बाबा निकलो बाहर, खाया पिया है, इज्जत कमाई है, झंडे लहराए हैं आपकी गाड़ियों को, पर बाहर आओ, कायद को इस स्पोर्ट की ज़रूरत है। और मैं तो दरवाजे जा रहा हूँ जनाब। सबसे पहले A1 TV को 2 साल की मुबारकबाद हो। कल मैं नहीं आ सका तबीयत की ख़राबी की वजह से, और आज फूलों के साथ मैं हाज़िर हुआ हूँ। आपने कबूल किए और आपके जो नवाज साहब हैं और आपके पूरे अमले को मुबारकबाद कि 2 सालों में आपने हकीकतन सच बोला और वो सफ़र तय किया जो 20-25 साल से दूसरे चैनल कर रहे हैं। चलें, बहुत शुक्रिया। आपने हमारे तो 2 साल का सफ़र बड़ी खूबसूरती से बयान किया है, लेकिन आपकी हुकूमत के 3 साल का ज़ायद का अरसा हो चुका है। इस हुकूमत ने क्या किया, मैं इस पर बात करूंगा ज़रूर, लेकिन क्योंकि मैं अभी थोड़ी सी बात करना चाह रहा हूं एक बार फिर साकिब निसार साहब के इशू के ऊपर। गोया के मामला अब इस्लामाबाद हाई कोर्ट में ज़ेर समाअत है, नोटिस हो गया और इसको आगे नवंबर की मज़ीद तारीख दे के आगे बढ़ाया भी गया है। आज ज़ाती हैसियत में तलब किया गया था, जबकि ज़ाती हैसियत में तलब दोनों ना हुए, ना साकिब निसार साहब तलब हुए मौजूद हुए और ना ही साबिक चीफ जस्टिस की जब मैं बात करूं राना शमीम साहब की वो पेश हुए। बहरहाल तारीख दे दी गई है, नोटिस सर्व भी हो गए।
آپ نے جیسے کہا کہ شام کا وقت تھا، کورٹ بند تھے، لیکن رانا شمیم صاحب نے جو لندن میں بیان حلفی دیا ہے، گویا کہ اس پر بھی تنقید کی جا رہی ہے، الزامات لگائے جا رہے ہیں آپ کے وزراء کی جانب سے، کہا جا رہا ہے کہ جی وہ ساری خرچے پر جو ہیں وہ نواز شریف صاحب کے خرچے پر ہیں، کہا جا رہا ہے کہ جو بیان حلفی کا خرچہ ہوا وہ بھی نواز شریف صاحب نے کیا. تو یہ سارے الزامات آپ کی طرف سے بھی لگائے جا رہے ہیں. آپ کے وفاقی وزیر فواد چودھری صاحب نے الیکشن کمیشن میں جا کے معافی بھی مانگ لی اس بات کو کہ الفاظوں کا چناؤ غلط تھا. تو آخر پھر جیسے آپ کہہ رہے ہیں کہ ڈیفینڈ کرنا چاہیے، جھنڈے لگائے، کھایا پیا ہے، وہ کیسے ڈیفینڈ کریں گے؟ اس کو آپ کیسے دیکھ رہے ہیں کہ ایک بار پھر معاملہ لندن سے جوڑا جا رہا ہے؟ دیکھیے میری بات سنیں، یا تو لندن سے نہ ایشو ہو جو انہوں نے اوتھ وہاں پہ اٹھایا، جو اتھارٹی لیٹر جو چیزیں تیار کی، اگر لندن سے نہیں ہے تو پھر تو یہ الزام نہیں ہے، تو سچ ہے. اور دوسری بات ہے کہ کیا صرف لندن سے ہی یہ چیزیں ہو سکتی تھی، یا آپ اسلام آباد میں کیوں نہیں کر سکے، آپ لاہور میں کیوں نہیں کر سکے؟ اس لیے کہ وہ سارا جو ہے وہ گڑھ بیٹھا ہوا کرپشن کا، بابا اعظم جو بیٹھا ہوا ہے لندن میں بیٹھا ہوا، وہی ایون فیلڈ جس کے بارے میں کہتے تو ہمیں تو کچھ پتہ ہی نہیں جی، ہماری کوئی وہاں پہ جائیدادیں نہیں ہیں اور یہ سب کچھ فراڈ ہے، اور بعد میں کہنے لگے ماشاء اللہ الحمدللہ اللہ نے ہمیں وہاں پہ دیا اور ان کے گھر ہیں، ان کی چھتیں. دیکھیں یہ فراڈیوں کا ایک ٹولہ ہے پورا، یہ گھر نہیں ہے، گھرانہ نہیں ہے، یہ چور اچکے فراڈیوں کی ایک پوری لائن ہے، لسٹ ہے جو شروع ہوتی ہے. یہ شروع ہوئی میاں شریف سے. آپ کو یہ بھی پتہ ہے کہ جنرل جیلانی کی وائف کو جب مرسیڈیز کی چابی دے رہے تھے تو انہوں نے کہا کہ بھائی یہ کیا کر رہے ہو؟ اس نے کہا جی میری بہن کا سوال ہے، تو بھرا دا آپس سے تعلق ہے، یہ کیا آپ بات کر رہے ہیں؟ پھر وہاں سے یہ بات شروع. اس سے بھی پہلے جو بریلوی کیوں کے حوالے سے میں نے پہلے بھی آپ کے پروگرام میں ذکر کیا کہ انہوں نے وہ کشمیری کھیلا اور 10 لاکھ کا فنڈ جو ہے وہ کشمیری بٹ برادری کی ایک تنظیم کو دیا. وہاں سے وہ اس کو لے کے آ گئے کہ بھائی یہ بندہ سچا ہے، یہ پیسہ شیسہ لگاتا ہے. جنرل جیلانی کے پاس آ گئے. جنرل جیلانی کے بعد پھر وہ جنرل ضیاء الحق کے ہتھے چڑھ گئے، اور ضیاء الحق نے ایک دعا مانگ لی کہ اللہ پاک میری عمر بھی اس کو دے دے. پتہ نہیں، میں یہ سمجھتا ہوں کہ جنرل ضیاء الحق نے بڑے اچھے کام کیے. بہت سارے ایسے متنازع کام بھی ہوں گے، لیکن ایک جو سب سے بڑی مصیبت ہمیں ڈال گیا کہ دعا کر گئے اس کے لیے، جو پوری قوم کو بد دعا کی طرح کھا گئی اور چاٹ گئی. پیسے بھی لوٹ گئے، ملک بھی لوٹ گیا، ملک کی عظمت، ملک کا نظام، ملک کا ٹو قومی جو نیشن تھیوری، اس کی بیس ساری توڑ تاڑ کے رکھ دی. اور یہ جناب علی، میں کل بھی ایک پروگرام میں کہا تھا، بلکہ آپ ہی کے ٹی وی کا پروگرام تھا، اس نے کہا جی نئے پاکستان سے پرانا پاکستان. میں نے بولا کہ نواز شریف کا پاکستان جو ہے ہمیں نہیں چاہیے. میں اس پاکستان پہ لعنت بھیجتا ہوں کہ جس کے بارے میں اس نے یہ کہا تھا کہ ہندوؤں کی سرزمین کے ہم بھی اسی رب کو پوچھتے ہیں جس رب کو آپ پوچھتے ہیں، ہم بھی آلو گوشت کھاتے ہیں. یہ جھٹکے والا کھاتے ہوں گے، ہم نہیں کھاتے. درمیان میں سے ایک لکیر ہے، اور سر یہ لکیر تھی 10 لاکھ شہداء کی، یہ قربانیوں کا ثمر تھا. یہ لکیر تھی کہ ماؤں نے اپنے بچے جو ہے، اپنی بیٹیاں جو ہے کنویں میں پھینکی. آپ قریشی صاحب پورا ساتھ نہیں سنتے. آپ کا سب سے بڑا پرابلم ہے، آپ کہتے ہیں سچ بولو. آپ لوگوں کا مسئلہ یہ ہے کہ جب ہم سچ بولنے لگتے ہیں تو آپ ہمیں بریک لگا لیتے ہیں. تقریر آپ کے پی ٹی آئی کی کسی رہنما کی بات کی جائے، آپ کے قائد کی بات کی جائے، تقریر بہت زبردست ہیں. تاریخ پڑھائی ہے، جو تاریخ آپ نے ہمیں بتائی ہے، یہ تاریخ آپ کے قائد ہمیں کنٹینر پہ سناتے رہے. عمران خان صاحب کنٹینر پہ میرے قائد آج وزیر اعظم نے، سر سوری میں آپ کو انٹرپٹ کر رہا ہوں، اب آپ تھوڑی سی میری سنیں. انٹرپٹ نہیں، آپ ٹوکا مار رہے ہیں بات میں. بالکل ٹوکا مار رہا ہوں، بات کرنے نہیں دیتے یار. آپ تو سچ بولو، سچ بولنے میں آیا ہوں تو آپ نے کہا سچ پہ بریک لگاؤ. آپ نے پھر وہی تقریر شروع کی جو خان صاحب. کمال ہے. آپ مجھے یہ بتائیے، آپ کا ملک، مطلب آپ نے پاکستان کی بات کی ہے، یہ پاکستان مجھے لگتا ہے کرائے کی جگہ ہے کہ جس کا دل کرتا ہے یہاں پہ آؤ، کرائے کے لیے 5 سال کے لیے ٹھیکہ لو، اپنے ذمہ داریاں نہیں نبھاؤ، اپنے فائدے اٹھاؤ، کرپشن کرو، ملک سے باہر چلے جاؤ. آپ کے وزیر اعظم، آپ کے قائد نے کنٹینر پہ کھڑے ہو کے کہا تھا احتساب کروں گا. جی کدھر گیا احتساب؟ 3 سال سے زائد کر صاحب کی حکومت کو ہوا ہے، کیا ڈیلیور کیا آپ نے؟ کیا آپ مجھے بتائیں گے ماں سوائے تقریر کے؟ اچھا جی، اب آپ کی تقریر بھی ہوگی. میرا سوال ہے، بڑا ماشاءاللہ آپ بھی بڑے خوب سوال کرتے ہیں. آپ اگر کنٹینر پہ نہیں ہوں گے تو کسی نہ کسی مسجد کے مائک آپ نے پکڑا ہوا ہوگا، کسی محلے کی گلی کے کوئی نہ کوئی آپ کمپیئرنگ کرتے رہے ہوں گے، جو اس طرح آپ خوبصورت الفاظ چن کے ہمارے اوپر الزام لگاتے. دیکھیے بات وہ کیجئے جو حقائق کے ساتھ جڑی ہو. آپ ہی کے پروگرام نے یہ کہا تھا کہ اب یہ عمر کیانی جو ہے کرپٹ آدمی، اس کو کیوں رکھا آپ نے. ہم نے یہ آپ کو بتایا تھا کہ عمر کیانی کے اوپر الزام لگا، عمر کیانی کو وڈرا کیا، اور جب انٹرنل پارٹی کی انویسٹیگیشن ہوئی تو اسی ٹیبل پہ بیٹھ کے میں نے کہا تھا وہ کلیئر ہے، اسی لیے اس کو سیکرٹری جنرل بنایا. اب نیب نے بھی اس کو کلیئر کر دیا. آپ بتائیں، آپ مطالبہ کریں نا عمر کیانی کا کہ اس کو واپس ہیلتھ منسٹر بناؤ، کیونکہ آپ نے انگلی اٹھائی تھی. آپ نواز شریف کا جواب دیں، آپ زرداری کا جواب دیں. آپ کا وزیر اعظم کہہ رہا ہے، آپ کے وزیر اعظم نے سر مہنگائی بڑھا دی ہے. خان صاحب کہتے ہیں کہ مہنگائی کم کر دوں گا، پیسہ واپس لو. غریب پیسہ لے کے گیا ہے.
آپ اس سے کہہ رہے ہیں آپ سر؟ سنیے نا، اب سنائیے۔ سنیے نا، اب آپ آ گئے ہیں بڑے حساس موضوع کے اوپر، ہاں جی، اور آپ ڈٹ کے رہیے. اگر آپ نے میں حاضر۔ سوال کیا ہے تو اس کا جواب سننے کی بھی آپ جو ہے نا وہ ذرا تھوڑی سی جی ہمت پلیز۔ پیدا کیجیے. جی ٹھیک ہے، میں آپ کو یہ بتاتا ہوں کہ یہ عمران خان نے بھیجا تھا 50 روپے کے اسٹامپ کے اوپر کہ جاؤ چلے جاؤ. ہم نے تو 7 آپ ارب کی کی کیبنٹ نے، لائبلٹی کی کیبنٹ نے پہلے فیصلہ کیا تھا. اور پھر وہ دوسری بات ہے، اسی کا ایک دوسرا پہلو یہ ہے کہ اس وقت تو لگ رہا تھا خدا کی قسم ایسا ماحول پیدا ہو گیا کہ یہ بندہ گیا کہ گیا. یہ تو وہ چین کے طوطے کی طرح وزیر صحت کے خلاف کیوں نہیں کارروائی کی آپ نے؟ یہ تو آپ کی اپنی ڈاکٹر سے سر. چائنا کے طوطے کی میں ایک بات سنا کے پھر نہیں، آپ پھر بات کو ڈائیورٹ کر رہے ہیں. نواز شریف پہ رہے پھر. نواز شریف پہ رہے. آپ نے بھیجنے کی بات کی ہے، وزیر صحت نے رپورٹ دی تھی جو خود ڈاکٹر ہیں، یاسمین راشد. سر اب بات اگر آپ نے سوال کرنا ہے جواب ہی آپ سر میں نے کہا کہ سیدھی بات جناب ہم نے چائے پی لی ہے، بڑی خوبصورت قہوہ پیا ہے، آپ پیتے اور چلتے ہیں. جواب یہ ہے کہ ایک چین کا طوطا تھا، وہ جناب علی کسی بادشاہ نے پنجرے میں قید کر رکھا تھا. اس نے وہاں سے اڑنا تھا، نکلنا تھا. وہ نکلنا تھا جناب علی، تو وہاں ایک آیا وزٹر چائنا کا، تو بادشاہ کے ساتھ بات کر رہا ہے، اور طوطا دھڑم کر کے جناب علی اندر بے ہوش ہو گیا. انہوں نے کہا یہ طوطا تو مر گیا. انہوں نے اٹھا کے اس کو باہر پھینکا، جیسے ہی نیچے لگا طوطا فلائی. یہ وہ چائنا کا طوطا ہے، یہ لٹیرا، یہ لوٹ گیا تھا. یہ کہتا تھا میرے پلیٹلیٹس کاؤنٹ گر گئے ہیں. میں یہ سمجھتا ہوں اس کے کاؤنٹس نہیں گرے تھے، وہ ضمیر سے گر گیا تھا، اپنی نظروں سے گر گیا تھا. جنہوں نے حکومتوں کے ساتھ جنہوں نے کیا، جنہوں نے لڑائی لڑی، انہوں نے گلے میں پھندے لیے ان وزیر اعظموں نے. تاریخ میں زندہ ہو گیا. صاحب آپ کی حکومت ذمہ دار ہے، ذمہ داری سے کہہ رہا ہوں میں معذرت کے ساتھ. دیکھیں یہ عام آدمی کی جب آپ بات کرتے ہیں، آج لوگ جاگ گئے ہیں. پنجاب حکومت آپ کی تھی، آپ کے سرکاری اسپتال میں پلیٹلیٹس کے ٹیسٹ ہو رہے تھے، وہ ٹیسٹ کیسے زیرو آ رہے تھے اگر ایک بندہ ٹھیک تھا؟ صاحب میں کہہ رہا ہوں، میں اس چیز کا بالکل تسلیم ڈاکٹر ملے ہوئے تھے. میں یہ بالکل آپ نے وہ بات کی کہ وہ بیوروکریسی، وہ ڈاکٹرز جو ان کے پیڈ لوگ تھے، انہوں نے ایک ایسا سما کریٹ کر دیا تھا کہ یقین کریں گے. میں بھی ایک ٹاک شو میں بیٹھا ہوا تھا، میں سمجھا یہ بندہ خدا نہ خواستہ اس کو کچھ ہو جائے، اللہ اس کو لمبی عمر دے. پہلی بات تو یہ کہ ہم کسی مخالف کے لیے اس طرح کی بد دعا نہیں کرتے، لیکن میں آپ کو ایک بات بتا دوں کہ اس وقت کے اگر آپ ریکارڈ نکال لیجئے، اپنے ٹی وی پروگرام نکال لیجئے، اپنی ڈسکشنز نکال لیجئے، ٹاک شوز پہ نظر رکھیے، اخبارات کے ایڈیٹوریل پڑھیے، ہر بندہ یہ کہہ رہا تھا کہ بھئی اس کو جانے دو، انسانی ہمدردی کے. ایسا ماحول پیدا کیا ہوتا، ایسی اداسی سی فضا میں، اس طرح ایسا لگتا تھا کہ یہ بندے کچھ ہو گیا تو یہ پاکستان الٹ پلٹ ہو جائے گا. ہم نے کہا بھئی چلے جاؤ. وہ تو جہاز دیکھ کے ہی اس کے پر پھیل گئے، اور جناب علی وہ اس طرح مزے سے رہتا ہے. اب وہ جا کے کبھی کافی پی رہا ہوتا ہے، کبھی وہ ناصر بٹ جیسے فراڈیوں کے ساتھ، اور اس کا کیا نام ہے ساگدار جیسے ڈاکو کے ساتھ کھڑا ہوتا ہے، عابد وہ جو خلائی مخلوق ہے اس کے ساتھ کھڑا ہوتا ہے. یہ پھر بیان بھی یہ دیتا ہے کہ جن لوگوں کے دائیں بائیں کرپٹ لوگ ہوں ان کو نظر نہیں آتے. اب کرپشن کیا ہے؟ اب چنن ڈین کا بیٹا جو ہم یہ کہتے ہیں کہ سائیکلوں والا اللہ پاک اس کو دے، لیکن حلال روزی دے نا. نیلا گنبد کے سائیکلوں کی دکان سے سفر شروع کرنے والا حاجی نذیر اینڈ کمپنی مکہ مکرمہ کا وہ منشی جس کو ملا جناب علی میاں شریف اور حاجی نذیر دونوں، اور اس کا تبادلہ ہوتا ہے، پھر وہ سمدھی بھی بن جاتا ہے. آج اس کے بیٹے فراریاں چلا رہے ہیں، آج ان کے بیٹے پورشے چلا رہے ہیں. آپ کے نیب نے ریکور کیا کیا، آپ کے اداروں نے ریکور کیا. عدالتوں میں 3 سال سے زائد آپ نے کیسز لگائے. نواز شریف کو آپ نے باہر بھیج دیا. چلیں یہ تو آپ مانتے ہیں کہ آپ کی پنجاب کی بیوروکریسی چاہے وہ کچھ بھی تھی شامل تھی، آپ کے ڈاکٹر شامل تھے. نواز شریف تو باہر گیا، آپ نے ریکور کیا کیا. مریم نواز 3 سال سے زائد سے عرصے سے پاکستان میں، حمزہ شہباز پاکستان میں، شہباز شریف پاکستان میں، آپ نے ریکور کیا کیا. سر مہنگائی کا جن بوتل سے باہر ہے. ان چوروں اور لٹیروں میں نیب کی آپ پرفارمنس دیکھ لیں، جو ریکوری ہے جو پریویس سالوں سے، وہ آپ اب میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں آپ کی ریکوری اپنی جگہ، اور دوسری طرف جو لوٹ مار رکی ہوئی تھی، اسی فائدہ ہو رہا ہے کہ احساس پروگرام آپ کے چل رہے ہیں، کامیاب جوان پروگرام چل رہا ہے. آپ کے KPK کے لوگوں کو 100% آپ کی حکومت کے کتنے وزراء نے ٹیکسز معاف کروائے، اس کا شواہد ہیں آپ کے پاس؟ لائیں ان کو سامنے کریں، آپ سامنے کریں. سر میں یہ سچ ہے نا، حکومت کے اہم عہدیداروں نے ٹیکسز معاف کروائے. میں یہ کہتا ہوں
کہ وہ بھی چور اور لچا اور لفنگا ہے. اگر اس نے کیسے عوام کو ختم کیا. کریں گے؟ آپ لائیں سامنے, آپ سامنے لائیں. آپ کے 3 وزیر تین خزانہ کیا, تبدیل آپ ہوئے, 4 تبدیل ہوتے, 3 تبدیل ہوئے. یہ تو ہوتا ہے. نتائج اس وقت جو بجٹ عمران خان صاحب نے آپ کی حکومت نے پیش کیا, وہ سارا بجٹ عوام سے وصول کیا جا رہا ہے. عوام, آپ مہنگائی کو دیکھیے, اس وقت 5.6% صرف آپ کی گروتھ ریٹ گری ہے نیچے. سر آپ کو میں ایک بات بتاؤں کہ یہ پاکستان جو ہے یہ کوئی خلائی میں واقع ہے یا کوئی جزیرہ ہے, کوئی آئی لینڈ ہے کہ جس کے اوپر اثرات نہیں ہوں گے. یہ نیا پاکستان ہے, ایماندار پاکستان, صالح پاکستان, اچھا پاکستان, پیارا پاکستان, کہ جس کے سب لوگ جو ہیں وہ رسپانسبل جو رولرز ہیں اللہ کے فضل و کرم سے اپنے رب کے سامنے جواب دیں, اپنی قوم کے سامنے جواب دیں. آپ انگلی اٹھا کے دیکھیں, کریں آپ ہمارے کو, آپ کہتے ہو کرپشن. آپ لوگوں نے کہا تھا نا, سب سے زیادہ جو میڈیا میں اچھل کود ہوئی تھی جن لوگوں نے کی تھی ان میں سے آپ بھی ایک شامل تھے. امر کیانی, صبح کیانی, شام کیانی, ہر وقت آپ کیانی کرتے تھے. آج کیانی دل کے سامنے آیا, آپ مطالبہ کریں نا کہ اس کو واپس اس کے وزیر صحت بنایا جائے. میں کیوں کروں؟ میں تو اس کو اس وقت بھی جانتا تھا کہ وہ صاف ہے. مجھے یہ پتا تھا کہ عمران خان صاف ہے, اس کے ساتھی بھی صاف ہیں. کنت ہم جنس با ہم پرواز, کبوتر با کبوتر, باز با باز, باز بازوں کے ساتھ اٹھتے ہیں, کبوتر کبوتروں کے ساتھ اٹھتے ہیں, گندے گندوں کے ساتھ ہوتے ہیں. جس طرح نواز شریف کے ساتھ اسحاق ڈار تھا, جس طرح نواز شریف کے ساتھ یہ خواجہ آصف تھا, جس طرح شاہد کا کام عباسی تھا, LNG, یہ لٹیرے تھے. یہ وہ تھے کرگس جو اس فضا میں تھے جس میں شاہین بھی اڑ رہا تھا, اور شاہین نے اکیلے لڑائی لڑی. آپ کہتے, یہی لوگ کہتے سلیکٹڈ. آج کل کیوں نہیں یہ کہتے؟ آج کل فوج کو لبھانے کی کیوں باتیں ہو رہی ہیں؟ آج کل کیوں نہیں کہتے ہو کہ بابا کہ آپ GHQ کے گیٹ نمبر 4 کی پیداوار ہو؟ آج کل کیوں نہیں الزام لگتے ہمارے اوپر؟ اس لیے کہ آپ نے پہلے بوٹوں والوں کی توہین کی, اور اس کے بعد تذلیل کرنے کے بعد آپ نے وہ کام کیے جو تاریخ میں کبھی نہیں ہوئی. فوج کو بدنام کیا آپ نے, اور آج آپ کو پھر لکھنے کی ضرورت پڑ گئی, اپنی زبانوں سے وہ بھوٹ چاٹنے کی ضرورت پڑ گئی. ہم نے ادب احترام کا رشتہ اس وقت بھی رکھا تھا اور آج بھی رکھا ہے. اس وقت بھی فوج کا احترام کرتے تھے, اس لیے کہ وہ ہماری دفاعی ایک طاقت ہے, وہ سیاچین ہے, وہ سب کچھ ہے. میں کلیپنگ کرنا چاہتا ہوں کیونکہ اگر یہ ڈیبیٹ کمپٹیشن ہوتا تو یقینی طور پر آپ کو اس وقت بیسٹ ڈیبیٹ کے لیے کوئی ایوارڈ ملنا چاہیے تھا. یہاں پہ میں نے جیسے پہلے کہا کہ پاکستان تحریک انصاف کے کوئی بھی رہنما بڑی اچھی تقریر کرتے ہیں, اور آپ لوگ کو ڈیبیٹ کمپٹیشن میں رہنا چاہیے. اب یہ فیصلہ جو ہے نا, اس وقت ملک میں لیٹ می آسک مائی ون کوسچن. اس وقت ملک میں مہنگائی کا جن بوتل سے باہر ہے. 19% آٹے کی قیمت میں اضافہ ہوا صرف ایک سال میں. 22% بجلی مہنگی آپ نے کر دی. پیٹرول آپ تقریباً کچھ نہیں تو 30% مہنگا کر گئے. سر کیا چاہتے ہیں عوام سے؟ عوام اس وقت بھوک اور افلاس سے مر رہی ہے. آپ کہتے ہیں نیا پاکستان, آپ لوگوں میں جا کے بیٹھیں. لوگ کہتے ہیں ہمیں نہیں چاہیے ایسا نیا پاکستان, اس سے بہتر تو ان چور اور لٹیروں کا پاکستان تھا جو ڈاکے مارتے تھے, لوٹتے تھے, لیکن غریب آدمی 2 وقت کی روٹی کھاتا تھا, روزگار تھے, گھر تھے. آپ نے تو تجاوزات کا نام لے کے لوگوں کے مکانات تک توڑ دیے. جناب میں آپ سے ایک مؤدبانہ گزارش کروں گا آپ سے بڑے ٹھنڈے طریقے سے, جی, کہ آپ اچھے لوگوں میں بیٹھا کریں. میں غریبوں میں بیٹھتا ہوں, آپ غریبوں کا اچھا نہیں سمجھتے, آپ غریبوں کا اچھا نہیں سمجھتے. آپ ان لوگ, غریب تو ہم ہیں یار, غریب تو میں بھی ہوں, کہ تو پھر میں غریبوں میں بیٹھتا ہوں جناب, یہ انہی کی آواز ہے. آپ اسی لیے میرے پاس نہیں بیٹھتے نا. میں نے آپ بیوروکریسی میں بیٹھتے ہیں, آپ عمران خان کے خاص آدمی ہیں, آپ بات کرتے ہیں بڑے لوگوں کی. سوال بھی آپ ہی نے کرنا ہے, جواب بھی آپ ہی نے دینا ہے. آپ کو یہ پتا ہے کہ جب میں وکٹ پہ آتا ہوں تو پھر میں انشاءاللہ اللہ کے فضل و کرم سے گیند جو ہے وہ چھتوں سے ہوتے ہوئے اسٹیڈیم سے باہر ہی جاتے ہیں. آپ مجھے بات کرنے دیں. میں آپ کو یہ بتاتا ہوں کہ آج کسان پاکستان کا 70% ہے, 60% لگا لیں اس کو. آج کسان کو جو اس کی پروڈکٹ کی قیمت مل رہی ہے جناب. پہلے کیا حال تھا, گنے کے بیچارے دینے والے دنوں لگ جاتے تھے, ان کی کٹوتی, وزن میں کٹوتی, پیسہ نہیں ان کو ملتا تھا. میں ابھی پچھلے دنوں سندھ میں گیا ہوا تھا, رستے میں پنجاب کے بڑے شہروں میں رکا. آپ یقین کریں کہ کسان کی حالت بدل چکی ہے. آپ یہ چاہتے ہیں سستا اور ٹماٹر 20 روپے کلو ملا آپ کو. جب 20 روپے کلو ہوتا ہے تو کسان کو اپنے پیسے اپنے پلے سے دے کو اس کو لوڈنگ کرانا پڑتی ہے. آپ کے پروگرام میں پہلے میں کر چکا ہوں ذکر کہ 1970
3 में हमारी जो फसल की प्याज की हुई थी मीरपुर मुथेलो में, तो जब वो ट्रैक्टर ट्राली वाला मुफ्त उठाने आया तो उसने मेरे वालिद साहब से ये कहा कि चौधरी साहब ये लोडिंग भी आप करेंगे। और मैं अपने बाप को ज़िंदगी में पहली दफ़ा आंसुओं से रोता हुआ देखा कि जब वो किसी टोकरे में भर के वो प्याज लोड कर रहे थे और मैं उनके साथ लोड कर रहा था। ये है जुल्म। आप मज़े करें, आप नशे करें, आपके पास फरारियां और आपके पास पोर्शे और आपके पास लैंड क्रूजरें हों, और गरीब आपको टमाटर 30 रुपए किलो दे, गरीब आपको टिंडे 50 रुपए किलो दे, क्यों दे? उसका दिल नहीं करता किसान का कि उसको भी कुछ मिले। इसी वजह आप वो मोटर बाइक भी बहुत खरीद रहा है, यही वजह कि वो ट्रैक्टर भी बहुत खरीद रहा है और गाड़ियां भी वो खरीद रहा है। वो लोग जो साइकिलों पे थे अब गाड़ियों पे आ गए, सुजुकी वाले कोरोला पे आ गए। आप तो चाहते ही नहीं, आप तो उस तरह चाहते हैं कि इस्लामाबाद की सड़कों के ऊपर आप जनाब फिरें, घूमें, नशे करें, लाहौर के गुलबर्ग, लाहौर के माल रोड आपके तसर्रुफ में आए, और वो जो गरीब आदमी जो फसल बीज रहा है उसका बेड़ा गर्क हो। हमने गरीब को उठाया है, 60% बिलो जो लोग हैं उनको उठाने की बात हो रही है। हमारे ये प्रोग्राम हो रहे हैं, गरीब को जमीन से उठा दिया, जमीन से उठा के कुर्सी पे बिठाया है, ऊपर ले कुर्सी पे बिठाया है। ऊपर ले जाने वाले वो थे जिन्होंने अपनी जायदादें बनाई, जिन्होंने सर आप बोलते नहीं उनके बारे में। सरे महल किसने बनाया था? 3 साल हमने बनाया, हमने एवनफील्ड हमने बनाया, दुबई के अंदर ये डबल प्लाजे जो है किसने बनाए? फरारियां हमने लेके दी, हमारे लोगों ने वापस लाए। जहां आप जाए, बर्तानिया में आपने केस किया, आपको शर्मिंदगी का सामना करना पड़ा। कौन सी आप दुबई में गए, आप सऊदीया में गए, कतर गए, आप क्या लाए? बात बता दूं, आप क्या लाए? आपको बता दूं, आपकी हुकूमत आने के बाद, आपकी हुकूमत आने के बाद जिस तरह कर्जों में बेतहाशा इजाफा हुआ, $46 अरब कर्जा मुल्क फंस चुका है जनाब। तो आपके वापस कितने हुए वो भी जिक्र करें। आप 30 अरब डॉलर, सर 16 अरब डॉलर में छोड़ के गया। मैं आप एक और बात नवाज शरीफ 16 अरब डॉलर में छोड़ के गया था। मैं सुने ना, एक मेरी बात सुने। डॉलर महंगा किया, डॉलर आपने फ्री ट्रेड छोड़ा, आज आपके कर्जे, आज हमारा फैसलाबाद चल गया, लूमें चल गई, आपकी पावर इंडस्ट्री वहां पे चल गई। सर ये बातें शायद आपको घरों में बैठकर फैसलाबाद गुजर हाउस में, आपको गुजर हाउस में शायद वहां पे नजर आ रहा होगा। ये मैं फैसलाबाद के लोग हैं, 502 में उस मीटिंग में आपको कैबिनेट के नजर आ रहा होगा, रादर देन प्राइम मिनिस्टर हाउस में नजर आ रहा होगा। लेकिन हकीकत गुजर साहब इससे बहुत दूर है, चौधरी साहब बहुत दूर है। सर 502 भी अल्लाह के फजल करम से पूरी फैमिली लगी रही, नाक रगड़ रगड़ के हमारा बना। 55 लाख का टैक्स आया, हमने ओवरसीज से भेजी, पूरी लिस्ट भेजी, डिटेल भेजी, तो हमारी जान छूटी। सर ऐसे नहीं करें, आप खुदारा जुल्म ना करें। वो जो मेहनत कश है ओवरसीज़ पाकिस्तानी है, जिसको रीढ़ की हड्डी कहते हैं, उसकी बेइज्जती करने वालों के साथ ना खड़े हों। आप एंकर हैं, जो आप क्या हो रहा है ओवरसीज़ पाकिस्तानी के साथ। ख्वाजा आसफ साहब क्या कह रहे हैं कि भाई आपका क्या काम? भाई उनको पता है EVM इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन बनेगी, ओवरसीज़ पाकिस्तानी इमरान खान को वोट देगा। उनको ये पता है कि उस तरीके के ठप्पे नहीं लगेंगे जिस तरह MQM कराची में लगाती थी, और उस तरह का वो काम नहीं होगा जो इलेक्शन कमीशन में बैठे हुए लोग करते रहे। सर मौका दीजिए, सब्र कीजिए, एक चेंज की तरफ आइए। आप 35 साल तो दिया आपने, कभी नहीं बोले आप इस तरह के तड़प के साथ जो 35 और 40 साल इस मुल्क के ऊपर हुकूमत करते रहे, और आप जनाब बोले हमें कुछ नहीं हुआ लोगों को। अल्लाह के फजल करम से मैं आपके साथ चलता हूँ, आप चलें। ये A1 TV का मुझे वो बताए जो भूख से बिलक के मर रहा है, मैं उसके पास ऐसी जगहों पे लेके जाऊंगा, इसी शहर में वफाकी दारुल हुकूमत इस्लामाबाद में, जहां लोग परेशान है। सर लोग परेशान, तो मैं भी परेशान हूँ, मुझे भी परेशानी को नहीं है। जिन ओवरसीज पाकिस्तानियों की आप बात कर रहे हैं, जिस डॉलर को आपने फ्री ट्रेड किया, उनसे जो वहां से आमदनी कमा के भेज रहे हैं, उनको तो यकीनी तौर पर फायदा हुआ है। लेकिन जिनके बच्चे पढ़ रहे हैं, जिनकी गैस के बिल देने हैं, उस डॉलर महंगा होने की वजह से जो मकामी पाकिस्तानी है वो खत्म हो गया है। इसका मतलब है आप 2 करोड़ जो पाकिस्तानी वहां पे रह, 22 करोड़ पाकिस्तानी आप 2 करोड़ 2 करोड़ के घर में जो 5-6 पल रहे हैं, 22 करोड़ पाकिस्तानी जो फायदा उठा रहे हैं, उनके खिलाफ बोल रहे हैं। आप 22 करोड़ पाकिस्तानी के खिलाफ बात कर रहे हैं। बोल रहे हैं A1 चैनल पे बैठ के ओवरसीज पाकिस्तानी के खिलाफ बोल रहे हैं। वो बेचारे जिन्होंने 50 सेंटीग्रेड पे काम करते हैं, जो -50 पाकिस्तानी यहाँ पे 37 सेंटीग्रेड पे काम करते हैं। सर आप कभी काम किया? महदूद हैं, आप जवाब देना। 22 करोड़ पाकिस्तानियों का जो बदला है, आप नवाज शरीफ का बदला 22 करोड़ पाकिस्तानियों से ले रहे हैं। आप 2 करोड़ पाकिस्तानी जो ओवरसीज में, उनको डॉलर का फायदा पहुंचाने के लिए उनके घर में नहीं भेजते, मकामी पाकिस्तान को तबाह कर दिया। यहाँ लोग नहीं रहते। आप 10
10 यहाँ करोड़ जो लोग नहीं लोग फायदा रहते उठाते, यही सर, बात है। यहाँ लोग नहीं रहते, सर, 10 करोड़ पाकिस्तानी यहाँ पाकिस्तान सर आपकी मजलिस बदलनी पड़ेगी, आप जिनमें उठते बैठते हैं उनको देखना पड़ेगा सर, कुछ टाइम जो के लिए आपको झूठ अपनी मूठ मीटिंग्स का माहौल तब्दील कीजिए। आइए, मैं कहता हूँ चलिए मेरे साथ, मैं देखना चाहता हूँ। आपने अपने होमवर्क में 10 करोड़ लोगों के चक्कर बात कर रहे हैं, आप 2 करोड़ ओवरसीज की बात कर रहे हैं। मैं एक खामोशी से बात करना जी प्लीज, बड़े लो पिच पे भी खेलना चाहिए ना, कभी टुक टुक भी होनी चाहिए, सारे नहीं छक्के लगाने। मैं आपसे एक बात करना चाहता हूँ चैलेंज के साथ, आए मुझे मेरे साथ चले कि जो गरीब जगह आपकी बंदा जो है आपको जगह बिलक बिलक के मर रहा हो, जिसकी आप बात कर रहे हो, मैं कह रहा हूं ये माशरा इतना बेगैरत नहीं हुआ कि अपना हमसाया बिलक बिलक के मर रहा हो और आप उसको रोटी ना दें। आपका वज़ीर आज़म आज भी लेबर जो है वो कर रहा है 1200 रुपए दिहाड़ी ले रहा है, साहब ने खामोशी इख्तियार की हुई है। मैं आपको बात काम कर रहा है वो बेचारा, खामोशी क्या 18 घंटे 20 घंटे काम कर रहा है। गुर्बत कहां से खत्म होगी? गुर्बत हम खत्म कर रहे हैं, हम 60% जो बिलो हैं गरीबी लेवल के, उनके लिए हम सपोर्ट कर रहे हैं। आपके पास 1.5 साल है, दुनिया ने सराहा हमारे प्रोग्राम को, सानिया नेस्टर के दुनिया ने इस प्रोग्राम को सराहा है पूरी दुनिया में। कोविड में, कोरोना में जो हमने काम, अब मेरा ख्याल है हमारा जो व्यूअर है वो समझ रहा है कि यार ये बंदे जो है ना, इनको पानी के गिलास पीने चाहिए, स्लो होकर बात करनी चाहिए। मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि ये जितने भी प्रोग्राम हैं इसको तो दुनिया भी सराह रही है कि आपने जितने प्रोग्राम, एहसास प्रोग्राम, कामयाब जवान प्रोग्राम, आपके कर्जों बगैर, हाउसिंग अथॉरिटी के कर्जे, ये सारे काम जो उस्मान डार कर रहा है, फलाना कर रहा है, किसके लिए कर रहा है? ये कोई लूट के तो नहीं ले गए ना सर? मुझे उस दिन आप कह दीजिए कि ये बंदा जो है उस्मान डार फॉर एग्जांपल कर लो, या कासिम खान सूरी कह लें, या असद कैसर, या अली मोहम्मद खान, जो भी हमारे मिनिस्टर्स हैं, दोस्त हैं, इवन फवाद चौधरी और दूसरे, आप मुझे ये बता दीजिए कि इन्होंने कोई दुबई में अगर प्लाजे ख़रीदे हैं, इन्होंने मुराद सईद ने, शहरियार अफरीदी ने, इन लोगों ने इस तरह की करप्शन करके लेके गए हैं, फिर तो बात होगी। ऐसे आप सहर लुधियानी के शेर पढ़ के जनाब यहाँ बैठ जाते हैं गरीब के बारे में बात करने के लिए। ऐसे गरीब कौन है? आए निकले बाहर मजदूरी के लिए। पहले जो मजदूर मैंने 502 की बात की है ना, 500 रुपये दिहाड़ी लेता था जब मैंने वो बनाया, आज 1000 रुपये कम से कम ले रहा है सर। मिस्त्री 1500 रुपये ले रहा है, प्लम्बर 2000 रुपये, इनके तो दुबई बन गए, जाते नहीं बाहर। आप 1000 रुपये लेते हैं, आप और मैं चलते हैं, जहां आप कहते हैं एक मजदूर को लेते हैं 1000 रुपये उसको देते हैं, 1000 रुपये की खरीदारी करवाते हैं, और आप और मैं पूरा दिन दिहाड़ी के लिए बैठते हैं और हम देखते हैं। आपके साथ मैं बैठना चाहूंगा किसी सड़क के ऊपर एक दिहाड़ी के लिए, आप और हम ये दिखाएंगे लोगों को कि कितनी मजदूरी हमें मिलती है। आखिरी सवाल आपसे करना चाहूंगा। नहीं, मैं 1 मिनट में आप जवाब दूंगा। आप उस शख्स को चैलेंज कर रहे हैं जिसने 150 रुपये पाकिस्तानी मजदूर, मैं आपको चैलेंज नहीं कर रहा, मैं आपको और जिसने 40,000 रियाल की रिजाइन की थी। मैं आपको चैलेंज नहीं कर रहा हूं सर, मैं आपको चाहता हूं कि हकायक देखें। आप इन लोगों को क्यों नहीं कहते? आप इन लोगों को क्यों नहीं कहते? आप चोरों लुटेरों को क्यों नहीं कहते? आपकी हुकूमत है, आप जिम्मेदार हैं, वो तो अपोजिशन में, सोसाइटी वो चोर हैं, डाकू हैं, लुटेरे हैं, हिसाब आप ऐसा नहीं हो सकता सर। अगर वो चोर भी हैं, डाकू भी हैं, लुटेरे भी हैं और आपके पसंदीदा भी हैं, फिर ऐसा नहीं हो सकता सर। नहीं, मेरे पसंदीदा नहीं है। हिसाब आपने करना था, आपके एहतसाब करना था, आपने रिकवरी करनी थी। मैं आपको बता दूं, मेरी बात सुनो, आपने नवाज शरीफ से 3 सालों में क्या रिकवर किया, आप मुझे बता दीजिए। बड़ा पक्का चोर है वो। आप कई दफा डाकू पकड़ते हो, जरदारी साहब से क्या रिकवर किया? जरदारी साहब से क्या रिकवर किया? पक्का चोर है। उन्होंने किया क्या? उन्होंने जरदारी ने लूटा है। अब आप कहाँ उसके बैठे नजर आते हैं? ये पहले जो कहते थे हमें देख लेंगे, हम हमारे कोई हाथ नहीं लगा सकते, हम ये मान लें, तो भागे फिरते हैं। हम ये मान लें कि मजीद अगले जो 1.5 साल या 2 साल का अरसा बचा है, हमें फिर यही कहानियां सुनने 1.5-2 साल में अल्लाह के अगले 5 साल इसी तरह आपको प्रोग्रेस दिखाएंगे। इस मुल्क का कुछ नहीं होने वाला। अल्लाह के फजल करम से ये पाकिस्तान जो है वो सीधे रास्ते पे चल निकला है। पाकिस्तान प्रोग्रेस कर रहा है, पाकिस्तान तरक्की कर रहा है, पाकिस्तान बावकार बना हुआ है। आप रियासत मदीना का मजाक उड़ाते हो यार। नबी पाक के बारे में अगर कोई जाके वो आलमी स्टेज पे बात करता है तो आप उसका मजाक उड़ाते हो। खुदा रहा ऐसा जुल्म ना करो। कहाँ हैं वो लोग जो कादियानियों को जनाब अली रिलीफ देने की बात करते थे? किधर वो घुस गए हैं जनाब अली जो चाहते थे कि भाई यहाँ पे अगर राजा सफरुल्लाह को पूछ ले जिंदा है। टीएलपी का क्या किया आपने? टीडीपी का क्या किया? आप चाहते ये थे, आपने मजलूम मासूम पुलिस वालों को शहीद करवाया। आपने देखा कि एहतजाज हुआ, लोग घरों में मैसूर हो गए, लोग बेचारी खवातीन बेवा हो गई, लोगों के माली नुकसानात हुए। तब आपने मुज़ाकरात के हल में माज़रत के साथ अगर आपने यही करना था तो फिर आपने बाय फोर्सली क्यों इतना नुकसान करवाया? मैं आपको एक बात इसका जवाब देंगे आप? मैं बिल्कुल जवाब। पहली बात तो ये है कि अल्लाह के फजल करम से आप मुझे स्पोक्स पर्सन से ज़्यादा
ایک پاکستانی سمجھیے جس کو حقائق کا علم ہے. ایک چیز میں آپ کو بتا دوں جی کہ تحریک لبیک، ٹی ٹی پی ہو یا اس طرح کی جو تنظیمیں ہوں، اگر آپ چاہتے جس طرح کہ یہ جو لیفٹ چاہتا تھا، جس طرح جناب علی کچھ بڑے چینل گھر والے چاہتے تھے کہ خون ریزی وہی ہو، 1000 ماڈل ٹاؤن بن جائیں، تو ہم نے جناب علی پہلے تو کوشش کر کے دیکھ لی. ہم شہدائے پولیس کو بھی سلام کرتے ہیں، اور وہ جو شہید ہوئے ان کے گھر والوں سے اظہار تعزیت بھی کرتے ہیں. لیکن پھر ہم نے محسوس کیا کہ نہیں، ریاست ماں ہوتی ہے، ماں کو اپنے بچوں کا خیال رکھنا چاہیے، اور ہم نے رکھا. ہمیں کوئی شرمندگی نہیں ہے. ٹھیک ہے وہ ریٹ قائم ہونا، آپ نے ریٹ قائم کی تھی نا لال مسجد میں بھی ادھر ہی تھا. سر ابھی کی بات کیا آپ کریں، لال وہ مسجد جو کی شہید تھی ہو گئے پولیس نا، آپ والے، نے ریٹ پہلے قائم کیوں کی نہیں تھی کیا تو آپ نے؟ کیا ہوا؟ کیا پہلے کیوں ہوا نہیں پھر کیا اس آپ کے نے؟ بعد کیا ہوا؟ کتنے لوگوں کے گھر، کتنے لوگ مرے؟ آپ بات کرتے ہو 480 ڈرون حملے ہوتے ہیں آپ کے اوپر، 80,000 سے لوگ مارے جاتے ہیں. آپ کا آرمی پبلک اسکول کا وہ ریونج بنا آپ کا. آپ خدا را اس ریاست کو کیوں ٹکرانا چاہتے ہیں؟ کیوں اس ریاست میں خوریزی چاہتے ہیں؟ کیا آپ بھی وہ چاہتے ہیں کہ جو اسرائیل چاہتا میں صرف یہ ہے؟ کیا چاہتا آپ ہوں، بھی وہ چاہتے ہیں جو ہم بھارت صرف یہ چاہتا چاہتے ہے؟ ہیں، کیا ہم آپ صرف بھی وہ یہ چاہتے ہیں جو کہ امریکہ آپ میں کی بیٹھے ہوئے مینجمنٹ ٹھیک ہونی سہونی؟ چاہیے. ہماری مینجمنٹ ٹھیک ہو جائے نہیں گی. ہے سر. ہماری نیتیں صحیح ہے، ہو سکتا ہے بھائی ہم کوئی یہ بتی جلانے میں ہمیں نہ پتا ہو کہ سوئچ کہاں سے آ رہا ہے کہ یہ بلب کیسے فیوز ہے، لیکن ٹھگ نہیں بنیں گے، جاتے ہوئے لے کے نہیں، کھول کے نہیں لے کے جائیں گے. آپ کا اسٹوڈیو انشاءاللہ پورے کا پورا رہے گا. آپ کسی نون لیگوں کو بلائے تو جاتے ہوئے اس کی ضرور تلاشی لے لینا، تاکہ پھر آپ کا جو ایونٹ چلیں میں ایک آخری سوال آپ سے کرنا چاہوں گا، کیونکہ اب حالات جس طرح ہمیں نظر آ رہے ہیں اور لوگ بہت زیادہ ایک طور پریشان بھی ہیں. آپ کی میری جتنی ڈیبیٹ ہوئی ہے اس میں یقینی طور پر لوگ فیصلہ کریں گے کہ کیا صحیح کیا غلط ہے، لیکن لوگ الٹیمیٹلی ریلیف چاہتے ہیں. حکومت کے پاس آخری اب کیا حکمت عملی ہے؟ کیونکہ چینی دسترس سے باہر ہے، بجلی دسترس سے باہر ہے، سردیاں آئیں تو گیس اویلیبل نہیں ہے، اس وقت لوڈ شیڈنگ شروع ہو چکی ہے، بے روزگاری بڑھ گئی ہے. آپ نے جتنے بھی پیکیجز بتائے ہیں، چاہے وہ نوجوان پروگرام ہو، احساس پروگرام ہو، یا جو بھی پروگرامز ہیں وہ اپنی جگہ پر، لوگوں کو کس طرح ریلیف ملے گا؟ یہ ایک آخری سوال کا جواب میں آپ سے چاہوں گا. بس صرف میں آپ کے قارئین کو، ناظرین کو، کیونکہ وہ کچھ پڑھ بھی رہے ہوتے ہیں ٹکر، کچھ دیکھ بھی رہے ہوتے ہیں، میں ان سے یہ کہوں گا کہ جو مشکل دن تھے اللہ پاک نے ہمیں اس سے نکال لیے. کرونا کی وجہ سے جو معاملات پوری دنیا کے، اس سے ہم بہتری کی طرف جا رہے ہیں. اوورسیز پاکستانیوں کے راستے کھل گئے ہیں. پاکستانیوں کی امپلائمنٹ کے جو معاملات قطر کے ساتھ اور کویت کے ساتھ اور مڈل ایسٹ کے دوسرے ملکوں کے ساتھ کے علاوہ جاپان اور کوریا، ایک دفعہ پھر آپ کی جو انڈسٹری جو ہے ایکسپورٹ مین پاور کی، ہمیں بہت دکھ ہے، ہم اپنے بچوں کو باہر بھیجتے ہیں، لیکن مشکل حالات میں باہر نکل کے مزدوری کرنا جو ہے آپ کا آسان ہونے جا رہا ہے. میرا اللہ بہتر کرے گا. آپ نظر رکھیے کہ اگر ہمارا کوئی کرپٹ ایم این اے یا منسٹر کو کام ایسا کر رہا ہے تو وہ ہمیں ضرور اطلاع کیجیے گا، تاکہ ہم اپنے داخلی چوروں کو بھی جو ہے نا ان کے بھی کان کھینچ سکیں. بہت شکریہ آپ کا. چلیں بہت شکریہ. انجینئر افتخار چودھری صاحب میرے ساتھ موجود تھے اور پروگرام میں طویل گفتگو ہوئی اور بہت سے ایسے اہم موضوعات پر بات ہوئی جسے لوگ جاننا چاہتے ہیں. جو سوال میں نے کیے ایز اے کامن مین، یہ سوالات لوگ آپ سے کرنا چاہتے تھے، حکومت سے کرنا چاہتے ہیں کہ آخر حکومت نے کیا کیا، لوگوں کے ذریعے ان کے لیے کیا کیا ہے، ان کو ڈائریکٹ انڈائریکٹ کیا فائدے ہوئے ہیں، اور لوگ یہ جاننا چاہتے ہیں، آج بھی جاننا چاہتے ہیں. جو سوالات میں نے کیے، میری کوئی جملہ اگر ناگوار گزرا ہو تو میں اس کے لیے معذرت خواہ ہوں، لیکن کیونکہ یقینی طور پر عوام اب تھک چکی ہے. عوام چاہتی ہے کہ عمران خان صاحب جو وعدے لے کر آئے تھے، جو دعوے انہوں نے کیے تھے، اس پر اب عمل درآمد کیا جائے. پروگرام کا وقت یہاں ختم ہو جاتا ہے. مجھے انجینئر چودھری افتخار صاحب کے ساتھ دیجیے اجازت. اللہ نے کے بعد.